अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमने लास्ट टाइम वर्गो तक आपको डिटेल में बताया था 2024 के हवाले से। जो लोग नए व्यूअर हैं, अगर वर्गो तक उन्होंने 2024 का नहीं देखा, वो पिछली वीडियो देखें। दाऊद दाऊद और मैडम लाला रुख ने डिटेल से एरी से वर्गो तक सबके बारे में बताया है। अब हम जानेंगे लिब्रा का 2024 कैसा गुजरेगा और मैसेज भी लेंगे मैडम लाला रुख से लिब्रा के हवाले से कि 2024 लिब्रियन का कैसा गुजरने वाला है। जी दाऊद भाई, देखते हैं जी 2024 लिब्रा वालों के लिए कैसा रहेगा। कार्ड्स की एनर्जी क्या कहती है 2024 लिब्रा वालों के लिए कैसा रहेगा। लिब्रा वालों के लिए 2024 की क्या एनर्जी नज़र आती है। तो लिब्रा वाले 2024 में चेंजिंग है, बड़ी तब्दीलियां हैं और बिगनिंग में तो सारी चीज़ें जिस तरह डिस्टर्ब नहीं हो जाती, निज़ाम बिगड़ जाना, अच्छे भले हालात चल रहे हैं, जनवरी फरवरी मार्च अच्छी भली सिलसिले चल रहे हैं और जैसे सब कुछ ख़त्म हो रहा है। अच्छा, डिस्टर्बेंस हो रही है, नेगेटिविटी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि कोई ऐसा बड़ा फैसला या बड़े अच्छे हालात और अचानक जो है ऐसी तब्दीली आ जाएगी जिससे चीज़ें डिस्टर्ब हो जाएंगी। लेकिन फिर ये बड़े ही हिकमत के तहत अपने मामलात को, यहाँ पे एक मैं ख़ास बात बताता हूँ, ये जो तब्दीली है ये रूहानी तब्दीली है। अच्छा अच्छा। और ये तब्दीली ऐसी है कि इनकी ज़िंदगी जो है डेवलप हो सकती है, एक क्रिएशन की तरफ जा रही है, एक नए जोश और जज्बे के तहत ये अपनी ज़िंदगी को जो है वो पॉजिटिव एनर्जी की तरफ लेकर जाएंगे और उसके ऊपर बड़ी टका के वर्किंग करेंगे। अच्छा। और मेहनत करेंगे, कामों में लगे रहेंगे। ख़ासकर जो है मार्च अप्रैल के बाद जून जुलाई और अगस्त में ये बड़ा काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। Okay. अच्छा, ये कुछ अपनी नेगेटिव एनर्जी जो इनके साथ होगी या पावर होगी उससे बचने की भी कोशिश करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि ये जो लोग हैं इस पूरे साल में अपने मामलात को रूहानी तरीके से सॉल्व करें, स्पिरिचुअल तरीके से सॉल्व करें और ख़ासकर रात के अमाल, रात के वक्त जो पढ़ाइयाँ या ज़िक्र अज़कार हों वो ज़रूर करें, जिससे इनको हेल्प मिलेगी। पूरा साल काम करेंगे, कामों में मसरूफ़ नज़र आते हैं, पैसे आ रहे हैं, हालात में बेहतरी आ रही है, लेकिन जो लोगों के ऊपर भरोसा करेंगे ना, एतबार करेंगे, उससे मार खाएंगे। अच्छा। तो मैं चाहता हूँ कि एतबार ना करें, जो भी फैसला करना है उसको उसमें अपना विजन क्लियर रखें, सोच समझ के फैसले करें और अपने दिल की बातें, अपनी बातें अपने तक रखनी है, लोगों तक नहीं लेकर जानी। जिस तरह लोगों को अपना हमदर्द या जिनको वेल विशर समझते हैं वो ही लोग इनके लिए आगे जाके प्रॉब्लम का जो है बना सकते हैं, इनको प्रॉब्लम का शिकार कर सकते हैं। तो इनको चाहिए ख़ासकर अपनी सेहत के लिए, सेहत के इशू को सॉल्व करने के लिए पानी दम करके पिएं और हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम जो है वो 21 मरतबा या 41 मरतबा पानी पे दम करके ज़रूर पीना चाहिए। और अपने ख़ास कर जो है एंड वाले 6 मंथ है, यानी अगस्त के बाद वाले, उसमें अपने लिए अमाल करें, रूहानी अमाल, अपने कामों से मुतल्लिका, अपनी स्टेबिलिटी से मुतल्लिका, अपने हालात से मुतल्लिका, और अमाल में ज़्यादा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ें। और यानी कि अगर ये रोज़ाना 41 टाइम पढ़ लेंगे तो इनको बड़ी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी और उससे ये फ़ायदा उठाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही। और मैडम भी ऐसे करके सुन रही हूँ, मैडम का भी लिब्रा है, तो मैडम लिब्रा के बारे में क्या ख्याल है आपका? जी बिल्कुल सही है। और चूँकि मैं ख़ुद इस वक्त थोड़ा सा उसमें हूँ, फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स में भी हूँ, मेंटल हेल्थ में भी हूँ और रूहानियत, मैंने इन्होंने जब ये कहा ना कि रात के अस्कार, तो फलक ऐसे ठस करके लगा, क्योंकि मैं चंद दिनों से 10-15 दिन से पता नहीं क्या हो गया, मैं हमेशा रात को जो है ना एक खींचती हूँ हिसार, और उसके बाद मैं तस्बीह लेके ना पढ़ती रहती हूँ जब तक मुझे नींद नहीं। चंद दिनों से मेरा हाथ ही नहीं जा रहा, अजीब सी ना कोई रुकावट नहीं आ जाती, जैसे कोई आपको रोक रहा है। और मैं कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि बगैर कोई तस्बीह पढ़े मैं सो गई हूँ। अच्छा। लेकिन मेरे साथ हो रहा है। और इनकी बात इतनी सही आई कि रात के वो जो एक पहर होता है ना आपका, जो सोने वाला 12-1 बजे के करीब, और फिर आपका तहज्जुद का टाइम, ये वो वक्त होते हैं जब फरिश्ते
ساری دنیا میں اترتے ہیں اور کہتے ہیں کون اس وقت میرے اللہ کو یاد کر رہا ہے اور میں اس کی پکار سنوں اور میں اس کی دعا سنوں. لیکن بعض دفعہ آپ کا دل ایسا کورا سا ہو جاتا ہے, بلینک ہو جاتا ہے, جب آپ کو سمجھ نہیں آتی کس ڈائریکشن میں جائیں. تو وہاں آپ کو کوئی روحانی, آپ کو ایسا بندہ چاہیے, انسان چاہیے جو آپ کو تھوڑا سا ہاتھ پکڑ کے, جیسے نہیں بعض دفعہ فلیشنگ لائٹ آتی ہے تو آپ اندھے سے ہو جاتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. ڈرائیونگ کرتے ہوئے بعض دفعہ آگے سے بتی, فل بتی کے ساتھ کوئی آ رہا ہوتا ہے تو آپ کی آنکھیں چندھیا آ جاتی ہیں. بعض دفعہ زندگی میں بھی ایسے ٹائم آتے ہیں, اور یہ لیبرنس کے لیے بڑا امپورٹنٹ سال ہے 2024. ویسے تو 8 کا ہندسہ ہے, تو یہ ہے بڑا بھاری سال, لیکن اللہ سب کے لیے بہتر کرے, اور لیبرنس کے لیے بھی کرے اور سب تمام برجوں کے لیے کرے. لیکن یہ ہے کہ احتیاط برتنا چاہیے اس ٹھیک سال ہے. میں. ویسے میڈم لالا روک شادی کے لیے سوچ رہی ہیں ناظرین, تو داؤد جی کیا ان کی کرنی چاہیے شادی؟ ہاں شادی دیکھیں پتہ کیا بات ہے, یہ جو زندگی کے میلے یہیں پہ رہ جانے ہیں, اللہ تعالیٰ کو اب جو ہے راضی کرنا چاہیے. راضی کرنا ہے. وقت گزرتا جا رہا ہے, ہم سب کا وقت گزرتا جا رہا ہے, اور نہ ختم ہونے والی زندگی کی تیاری کرنی چاہیے. کیا بات ہے, زبردست. ٹھیک ہے میڈم, میں یہ سمجھاتا ہوں آپ کو. اچھا, مجھے وہ کیا میسج یہ ہے لیبرا کے لیے کہ ڈونٹ لیٹ پرائڈ گیٹ ان یور وے. آپ اپنی انا کو اپنے راستے میں نہ آنے دیں. یعنی اگر آپ کسی کے پیچھے خوار اور ذلیل ہونا چاہ رہے تو ہو جائیں. نہیں یار, اچھا مطلب نہ ہو, یہ کہنا چاہ رہی ہے. ہم لائٹر موڈ پہ اس لیے لے گئے کہ کیونکہ میرا سٹار ہے تو تم لوگ خوب اڑا لو. ٹھیک ہے, انہوں نے صحیح کہا, میرے تو پاؤں قبر میں ہیں, مجھے تو بس تسبیح لے کے اللہ اللہ سارا دن کرنا چاہیے نا. نہیں میڈم, منہ تو باہر ہے نا. سب کو کرنا چاہیے. دیکھیں موت کا جو ہے نا کوئی وقت نہیں ہے, کوئی وقت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو چھوٹی عمر میں بلا لیتے ہیں, کسی کو درمیانی عمر میں بلا لیتے ہیں, کسی کو آخری عمر میں بلا لیتے ہیں. تو اسی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو اپنے زندہ رہنے کا کتنا یقین ہے, آپ کتنا عرصہ زندہ رہو گے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں ہر رات کو اپنی آخری رات سمجھتا ہوں. ہاں اس وقت میں سمجھتا تھا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے امانتیں دیں اور وہ امانتیں کہا کہ صبح لٹا دینا, تو میں نے سمجھا کہ آج کی رات میں زندہ رہوں گا. تو زندگی ایک جو ہے وہ پانی کا بلبلہ ہے, اور کسی وقت بھی روح نکل سکتی ہے, اس دنیا سے چلے جانا ہے. اس میں شادی یہ چیزیں تو کھیل اور تماشا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی کچھ نہیں ماں سوائے دھوکے کا سما. تو یہ دھوکے کا سما ہے, اور بندے کو ہر وقت اسی حالت میں رہنا چاہیے کہ جب قادر مطلق بلائیں اور بندہ اللہ کے حضور چاہے, اور اپنی تیاری اتنی رکھے کہ ہم نے اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا ہے اس وقت کے لیے جب موت کو دمبے کی شکل میں لا کے ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آج کے بعد کسی کو موت نہیں ہے, اور ہمیشہ ہمیشہ کی جنت میں چلے جاؤ اور ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم میں چلے جاؤ. اس وقت کو سوچ کے انسان کو فیصلے کرنے چاہیے. کیا بات ہے, بہت زبردست لبرا کے حوالے سے بتایا, کیونکہ نارمل نکلا لبرا کا, تو احتیاط آپ نے کرنی ہے 2024 میں. میسج کیا ہے میڈم؟ میسج آپ نے بتا دیا ہے. جی یہی ہے کہ جی انا کو مارنا ہے, انا کو مارنا ہے. انا دیکھیں بہت سی چیزوں میں ہوتی ہے. بعض دفعہ ہم لوگ نیکی کرتے ہوئے, اچھائی کرتے ہوئے بھی انا کو آڑے لیتے ہیں. اس نے میرے ساتھ ایسا کیا تھا تو میں نے بھی ایسا کرنا ہے. نہیں, درگزر کر دینا. اچھی بات اور اچھا کام کرتے ہوئے انا کو بھی نہیں لانا. اب ہم چیک کرتے ہیں اسکارپیو کا 2024 کیسا رہے گا. داؤد جی, داؤد ٹیرو کارڈ سے ہمیں بتائیں گے اوور آل. دیکھتے ہیں جی اسکارپیو برج اقرب والوں کا 2024 کیسا رہے گا. 3 کارڈ کی انرجی سے دیکھتے ہیں اسکارپیو برج اقرب والوں کا 2024 کیسا رہے گا. تو اسکارپیو والے بڑی تبدیلیاں, بہت چینجنگ, اور اسی طرح کی انرجی جو لیبرا والے لے کر آئے ہیں, مگر اس میں کچھ تبدیلیاں ہوں گی. یعنی کہ لیبرا کے سٹارز کا اثر جو ہے اسکارپیو کے اوپر بھی پڑ رہا ہے, تو اسکارپیو والے بھی بہت بڑی بڑی تبدیلیوں کے ساتھ جائیں گے, خاص کر بزنس سے متعلقہ, کیریئر سے متعلقہ, اپنی جاب سے متعلقہ بہت تبدیلی دیکھیں گے. اور کچھ چیزیں تو بعض اوقات ہوگا سال کے آغاز میں جیسے سب کچھ ختم ہو جائے گا, چیزیں کچھ نہیں سمجھ آ رہی ہے, معاملات کوئی سمجھ نہیں لگ رہے, اور ایسی ہی چلے گا کہ اچانک ان کی زندگی کا پہیہ چلنا شروع ہو جائے گا. اور خاص کر مئی, جون, جولائی, اگست میں یہ ٹکا کے پیسے کمائیں گے, حالات میں بہتری لے کر چلے جائیں گے. لیکن اتنا کام کریں گے ان کی صحت کے اوپر افیکٹ آ سکتا ہے اگست دسمبر کے مہینوں میں. تو خاص کر ان مہینوں میں یہ اپنی صحت کے متعلق احتیاط کریں, اور جہاں کہیں بھی نیگیٹیوٹی ہو اس نیگیٹیوٹی سے بچنے کے لیے روحانی اعمال ضرور کرتے رہیں, کیونکہ زندگی ان کی جس بھی
मामलात से मुतल्लिका चलेगी उसमें ये जो है पॉजिटिव इनकी एनर्जी जो है इनके इनर से निकलती है, और ख़ासकर ये अपने अंदर की ताकत को पहचाने, अपने सलाहियतों को जाने। इनको अल्लाह ताला ने बड़ी बड़ी ख़ासकर मीडिया से रिलेटेड लोगों को बड़ी चेंजिंग है, बड़ी सलाहियतें दी हुई हैं, इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन एंड के महीनों में सेहत और शुरू के महीनों में एतबार नहीं करना। ठीक है, वहाँ नुकसान उठाएंगे यहाँ। हाँ जी। और दूसरा ये कि अपने मामलात की मदद के लिए जनवरी, फरवरी और मार्च जब भी मौका मिले औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 21 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके नेगेटिविटी दूर करने की नीयत से पढ़ें, और एंड के महीनों में सूरह फातिहा और आयतुल कुर्सी का विर्द रखें। नवंबर दिसंबर के महीनों में पानी दम करके पिएं और गोश्त का सदका ये देते रहें। ठीक हो गया। अच्छा, जो ड्राइविंग का पेशा है उनके लिए कैसा रहेगा स्कॉर्पियो? एहतियात से ज़रूर एहतियात से गाड़ी चलाएं, और ख़ासकर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल गाड़ी, क्योंकि जब ये गाड़ी चलाते हैं तो ये अपने में नहीं होते, ये कहीं और पहुंचे होते हैं, इनका माइंड कहीं और होता है। बाइक, गाड़ी या कुछ भी अगर सफ़र में हो तो ये अपने उस सफ़र में मौजूद नहीं होते, कहीं और पहुंचे होते हैं, क्योंकि काफ़ी चीज़ों का प्रेशर, वेव्स ऐसी होती हैं कि ये वेव्स को पकड़ते हैं, तो उस वेव्स की वजह से ये बेहतियाती करते हैं, तो माइंड चलता रहता है। ये बेसिकली माइंड को जो है कंट्रोल नहीं कर पाते। माइंड को कंट्रोल करने के लिए ही पानी का दम करके पीना, और एंड के महीनों में जो पढ़ाई है उन्हीं चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए बताई गई है। ठीक है जी मैडम, क्या देख रही हैं आप? दाऊद जी ने बहुत अच्छी बातें की हैं, और जनरली ये हम सबके साथ है कि हम लोग जब घर से निकलते हैं, आपने देखा सबसे ज़्यादा बेहतियाती सड़कों पे होती है। जॉब्स वाले हैं, कोई भी हैं, हम वक्त पे निकलना तो हमारे यहाँ आदत ही नहीं है, सारी तेज़ी और जल्दी सड़कों पे होती है। ख़ास तौर से बाइक्स पे जो बच्चे हैं, 2 पहिए की सवारी है, एहतियात लाजमी है। खुदा न ख्वास्ता हादसा तो किसी के साथ भी हो सकता है, मगर आपने देखा कि हम लोगों के माइंड कहीं और होते हैं और जिस्म कहीं और होता है। तो ये फ्लोटिंग जो ना हमारा, वी नीड के हम अपनी एनर्जीज़ को सारों को साथ मिला के एक जगह ड्राइव कर रहे हैं तो ड्राइविंग पे कॉन्सेंट्रेट करें, जॉब कर रहे हैं तो जॉब पे करें, घर आए हैं तो बीवी बच्चों पे करें। लोग जॉब से घर, अपने घर पे जॉब ले जाते हैं, जॉब पे घर बीवी बच्चों की फिक्रें ले जाते हैं। सो वी नीड टू लर्न हाउ टू डिवाइड, और अपने अपने अलग अलग चीज़ें बनाएं और उसमें चीज़ें रख कर वैसे चलें तो हम एक ऑर्गेनाइज्ड बन जाएंगे। अच्छा, इनका मैसेज क्या देखती हैं आप 2024 स्कॉर्पियंस का? स्कॉर्पियंस के लिए निकला है, यू एंड योर लव्ड वंस आर सेफ, आप और आपके घर वाले महफूज हैं। यानी कि जैसा कि इन्होंने कहा कि हम अगर बाज़ा पता है फ़लक क्या होता है, आपकी ज़ुबान से अल्लाह ताला की तरफ से एक मैसेज आता है और खुद निकलता है, और देखिए स्कॉर्पियो का ही निकला है। तो वो आप ला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह तो एक आम सी चीज़ है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम का वर्त है। कोशिश करें कि आपकी ज़ुबान कभी भी खाली ना हो और बेकार ना हो, बजाय फजूल बातों के या सोचने के आप अपने को इस तरफ लगा लेते हैं तो आपकी एनर्जी भी सेव होती है। बहुत अच्छी बात मैडम ने की है, पढ़ते रहना चाहिए हर टाइम, और मैसेज भी आपको बताया कि सेफ है 2024 स्कॉर्पियंस के लिए। अब चलते हैं सजिटेरियस की तरफ और देखते हैं कि 2024 सजिटेरियस के लिए कैसा है। 23 में तो बहुत मुश्किलात काटी, लेकिन अब 24 में एंटर होंगे और ये कहना चाहिए आई एम रेडी, और चेक करते हैं 24 में कार्ड क्या आ रहा है। देखते हैं जी 2024 सजिटेरियस वालों के लिए कैसा रहेगा, एनर्जी कैसी रहेगी, बिजनेस, लव, सफ़र, तमाम जो है एनर्जी को लेकर। जी शादी भी इसी में है, लव शादी में आता है जी, तो लव बगैर शादी के नहीं हो सकता। जी हो सकता है। तो सजिटेरियस वालों के लिए 2024 की 3 कार्ड की एनर्जी, सजिटेरियस की 3 कार्ड की एनर्जी कैसी नज़र आती है? तो कम्युनिकेशन, राब्ते, ज़बरदस्त किस्म का आपका 2024 रहेगा, क्योंकि आप अगर मीडिया से हैं तो आपका एनर्जी बड़ी ज़बरदस्त नज़र आती है। आपके राब्ते, आपकी कम्युनिकेशन, टेलीफोन का ज़्यादा इस्तेमाल, मोबाइल नया लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, घर ले सकते हैं, बड़ी बड़ी ख़बरें हैं। और सजिटेरियस, ये आपके लिए नहीं है, सारे सजिटेरियस वालों के लिए। और ख़ासकर आप मई और जून के महीने में बड़ी पॉजिटिव तब्दीली देखेंगे। अगस्त के महीने में शादी नहीं, ये खबरें यानी कि बड़ी बड़ी पॉजिटिव एनर्जी, बड़ी खबरें, कारोबार, पैसा, इमिग्रेशन। और लेकिन एक मसला रहेगा इनका कि बाज़ इनका दिमाग स्टक हो जाया करेगा, इनको चलते चलते समझ नहीं लगेगी कि मैंने फ़ैसला क्या करना है, क्योंकि कुछ वक्त ऐसा नेगेटिव गुजारा हुआ है इन्होंने, या वैसी चीज़ें चल रही हैं कि जिनकी वजह से इनको फ़ैसले की समझ नहीं लगेगी।
गुजरा हुआ वक्त इनके ऊपर हर वक्त एक तलवार बन के लटका रहेगा, जिसकी वजह से ये परेशान रहेंगे। लेकिन ये परेशानी फील इसलिए नहीं करेंगे कि इनके पास काम बहुत होगा, पैसे के मामला बड़े ज़बरदस्त होंगे और मसरूफ़ नज़र आते हैं, अपने कामों में इन्वॉल्व नज़र आते हैं, पैसा इकट्ठा करते हुए नज़र आ रहे हैं और बार बार सफ़र करते हुए नज़र आ रहे हैं। अब इनको अपने मामलात की मदद के लिए कोशिश करनी चाहिए कि सूरह इखलास का विर्द रखें। इनके लिए सूरह इखलास जो है ये 2024 के लिए इनके लिए बड़ी ज़बरदस्त रहेगी। 2024 में ये सूरह इखलास 21 मरतबा, 41 मरतबा या 100 मरतबा या 119 मरतबा पढ़ें और अपने लिए मज़ीद तरक्की के लिए दुआएं करें। और नेगेटिविटी जो बॉटम में उससे बचने के लिए ये लोग जो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 19 मरतबा पानी के ऊपर दम करके पिएं। जी दाऊद भाई, इंशाल्लाह ज़रूर। मेरा वो साइटेरियस है और मैं ये करूँगा जो दाऊद जी ने इजाज़त देते हैं। आप देखें, जो कमेंट्स में मुझे अपना नाम और अपनी वालदा का नाम या डेट ऑफ बर्थ बताएंगे तो उनको इजाज़त हो। और मुझे मैं भी कमेंट में आ जाऊँ। देखें, आपको फलक भाई मैंने कुछ पढ़ाइयाँ बताई हैं, उसके आपको फ़ायदे हो रहे हैं, बिल्कुल ऐसे और आपकी तबीयत और सेहत में और कामों में मदद हो रही है। तो ज़ाहिर बात है यहाँ पे आप आते हैं तो जो जो पढ़ाइयाँ और जिक्र अज़कार मैंने आपको बताया, ख़ासकर अभी तो अब आप अमलियात भी सीखेंगे मेरे से, तो उसका भी आपको इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। इंशाल्लाह दाऊद भाई, बहुत शुक्रिया आपका। क्या कहती हैं मैडम? माशाल्लाह, आपने देखा तीनों में वॉन्ड्स और मैंने हमेशा अपने जो मैं टैरो कार्ड रीडिंग करती हूँ वो वॉन्ड्स के हिसाब से एक अक्लमंदी, एक हुनरमंद इंसान जिसके हाथ में एक पावर है, आप जैसे मीडिया से हैं, जिसके पास जो भी अल्लाह ने पावर दिया है अपनी फील्ड में है, वो वहाँ अपनी ताकत रखता है। और पहले में उसके पास कोई 8 हैं, सेकंड में उसके पास 7 हैं और उससे अगले में वो एक घोड़े पे सवार है। यानी अपनी फील्ड में जस्तजू करते रहे, मेहनत करते रहे और इंशाल्लाह बहुत अच्छा आपकी तरक्की होगी और आप मंजिल पे अच्छी तरह से पहुंच जाएंगे। बहुत अच्छा है। और अब मैसेज देखते हैं साइटेरियस के लिए क्या है और ये चेक करते हैं। A fiery climax approaches, यानी कि आपके लिए वो वक्त आ रहा है, उरूज करीब आता नज़र आ रहा है। यानी उरूज का मतलब है कि जो भी आप हर एक की एक मंजिल होती है, बाज़ दफ़ा मंजिल पहुँच कर भी एक नया सफ़र शुरू हो जाता है, लेकिन यू रीच द हाइट जो आपका एम था। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने सोचा मैं डॉक्टर बन जाऊँ, डॉक्टर के आगे भी एक पूरी ज़िंदगी है, लेकिन वो उस वक्त उसकी वो मंजिल डॉक्टर बनना होता है। इसी तरह तुम्हारा है कि मैं कब बड़ा हूँगा, है ना। तो इस साल में तुम 2024 में इंशाल्लाह बड़े बच्चे बन जाओगे, ठीक है, जिम्मेदारी तुम कबूल कर लोगे और इट विल बी गुड फॉर यू इंशाल्लाह। ठीक हो गया, थैंक यू सो मच। बड़ा अच्छे निकाले कार्ड्स आपने साइटेरियस के। अब हम चलते हैं कैप्रिकॉर्न के लिए, देखते हैं कि 2024 ओवरऑल कैप्रिकॉर्न के लिए क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जी होगी, यूनिवर्स क्या कहता है। कैप्रिकॉर्न वालों के लिए 2024 कैसा रहेगा, कार्ड्स की एनर्जी क्या नज़र आती है। कैप्रिकॉर्न वालों का 2024, बहुत जल्दी वाले कैप्रिकॉर्न वाले 2024 में क्या एनर्जी नज़र आती है आप लोगों की। 3 कार्ड की एनर्जी से हम देखते हैं कैप्रिकॉर्न वाले। कमाल का रहेगा जी आपका 2024, ख़ासकर 2023 में जिन लोगों की शादी के इशू थे उनकी डिले हुई थी, तो 2024 में शादी से मुतल्लिका, आपके रिलेशन से मुतल्लिका, आपकी माली मदद से मुतल्लिका, आपके जो है थर्ड पार्टी सिचुएशन, आपकी सेहत से मुतल्लिका बहुत ज़बरदस्त किस्म की मदद है। आप एक मुश्किल वक्त से निकल रहे हैं और बड़े पॉजिटिव जो है वक्त में जा रहे हैं। उसमें ख़ासकर बात यह है कि एक बड़ा फ़ैसला करेंगे, बड़े फ़ैसले से मुतल्लिका मदद होगी। आपका उठना बैठना, कपड़े बनना संवरना सब ज़बरदस्त रहेगा, लेकिन आप अपनी सेहत का ज़रूर ख्याल रखा करें। इतना कामों में मसरूफ़ ना रहें कि अपनी सेहत को ख़राब करें। उसके लिए आपको कम से कम सुबह के टाइम ज़रूर पानी के ऊपर दम करके कुछ ना कुछ पानी दम करके पी लेना चाहिए। और ख़ासकर आपको 8वां महीना जो है वो एहतियात करना चाहिए। तीसरे महीने में आपकी इनकम, आपके पैसे बढ़ जाएंगे, इजाफा हो जाएगा। मैं समझता हूँ आपके लिए ये कामयाबियों वाला साल अल्लाह चाहेंगे तो मुमकिन हो। सबके लिए ओवरऑल जितने भी कैप्रिकॉर्न्स हैं। इंशाल्लाह जी मैडम जी, सबके लिए बहुत अच्छा हाउस निकला पूरा, तीनों कार्ड्स बहुत पॉजिटिव निकले हैं। और कैप्रिकॉर्नियंस वैसे भी ना बहुत गिविंग लोग होते हैं, प्यार से भरे हुए और मलाहत होती है उनके अंदर। तो देखो, जब इंसान इतना झुकता है, इतना डाउन टू अर्थ होता है, इतना अल्लाह के और ज़मीन के करीब, ये अल्लाह वहाँ है और ज़मीन यहाँ है के करीब होता है, तो उसके अंदर सारी चीज़ें सरायत कर जाती हैं और उसके अंदर कैपेसिटी होती है बर्दाश्त करने की और लोगों के साथ चलने की। तो ये चीज़ उनको
کو سیونگ گریس ہوتی ہے, ان کو بچاتی ہے برائیوں سے, ان کو مشکل وقت میں ایک چادر اوڑھ کے سائڈ پہ بیٹھنے کا طریقہ آتا ہے بالکل, اور اس کو سہنا آتا ہے. چلیں ہم میسج دیکھتے ہیں کیپریکون کے لیے 2024 میں کیا ہے, اور میڈم لالا رخ نکال رہی ہیں. کنکلوژنز آر ود ان ریچ, یعنی فیصلے جو ہیں نتائج پہنچنے کا پہنچ کے اندر ہیں, یعنی جو آپ چاہ رہے تھے کہ فیصلے ہوں, اللہ آپ کے حق میں جو فیصلے کرے آپ کو صاف کلیئر نظر آ جائے گا کہ کیا ہو رہے ہیں اور کتنی جلدی آپ کے تمام چیزوں کے فیصلہ کون وقت پہ پہنچ گئی. جیسے دیکھیں گھر لینے کا ہوتا ہے, پراپرٹی کا ہوتا ہے, کوئی بھی فیصلہ وہ ہوگا 2024 انشاءاللہ. چلیں جی ناظرین, کیپریکون کی بات ہم کر رہے تھے, اب ہم چلتے ہیں ایکویریس کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ 2024 ایکویرینس کے لیے کیسا ہوگا. ایکویریس 2024 کیسا رہے گا؟ ایکویریس برج دلو آنے والا وقت کیسا رہے گا؟ 2024 ایکویریس کے لیے کیسا رہے گا؟ مجھے آپ فلک بھائی یہ نہ کہیے گا کہ آپ کا ایکویریس ہے تو آپ کا کیسا رہے گا. اچھا, آپ کا تو ایکویریس ہے. 50 سال ایکویریس بناتی نہیں ہوں ویسے اپنی برتھ ڈے, لیکن اب میں لیبرا کری ہوں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. اچھا آپ ایکویریس ہیں, گڈ گڈ گڈ. میڈم نے جب پارٹی لینی ہوتی ہے نا وہ بن جاتی ہے ڈبل بھائی, میں 2 گفٹ لیتی ہوں سال میں. بات پتہ کیا ہے, میں یہاں سٹارز کے حوالے سے بھی ایک چھوٹی سی بات, جب بندے کے ساتھ اللہ راضی ہو, میں 12 کے 12 زوڈک سائن کو اپنا زوڈک سائن سمجھتا ہوں. میں ایریز ہوں تو میں ایریز بن جاتا ہوں, کیپریکون بن جاتا ہوں, ایکویریس بن جاتا ہوں, پائسس بن جاتا ہوں. آپ اپنی ذات کو, اپنی خواہشات کو, اپنی ہر چیز کو کسی کے سپرد کر دو گے نا تو ہر ستارہ آپ کا. یہ میرا کنسیپٹ ہے, میرا بیسک کنسیپٹ ہے, میں اسی پہ چلتا ہوں. میں کبھی اپنا سٹار نہیں دیکھتا. کیوں؟ اگر میرے ساتھ رب راضی ہے میں ہر برے وقت میں بھی کامیاب ہوں, اور اگر میرے رب کا میرے ساتھ نہیں ہے, میرے بڑے کا, میرے بزرگ کا, جس کی میرے اوپر نظر ہے, اگر اس کا میرے ساتھ نہیں ہے نا تو میں جنت میں بھی خوش نہیں ہوں. اور اگر میرا رب راضی ہے تو میں 7 کنووں میں بھی, اندھیرے میں بھی بیٹھ کے نا اس سے باتیں کر لوں گا. تو سیدھی سی بات ہے, اگر آپ کا رب راضی ہے تو آپ کے لیے جہنم بھی کوئی چیز نہیں مانا رکھتی, اور اگر رب ناراض ہے تو جنت کس بات کی. تو ساتھی جو آپ کا ساتھ ہو اس کو ساتھ رکھنا ہے. ہمارا سب سے کہ وہ رب جو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے, اس کو اپنی سانسوں میں, کہ رب جو قرآن میں فرماتا ہے کہ میں بستا ہوں تمہاری سانسوں میں, پہچانتے نہیں, تو رب سانس ہے, رب اندر ہے, رب روح ہے. تو روح کو کلو نفس ذائقۃ الموت, کے کسی نفس نے موت کا ذائقہ نہیں چکھنا. جو ایک دفعہ زندہ ہو گیا اس نے مرنا نہیں ہے, منتقل ہونا ہے. روحیں مرتی نہیں ہے, روحیں زندہ رہتی ہیں, منتقل مطلب ہو جائیں گے دوسری. تو ستارے چلتے رہتے ہیں. 2024 کیپریکون ایکویریس کمال کا ہے جی ایکویریس والوں کے لیے. ان کے ذاتی معاملات, ان کے دنیاوی معاملات, خاص کر مصور, رائٹر, سب کے لیے بڑا زبردست قسم کا کریٹیو کام کرنے والوں کے لیے زبردست رہے گا. یہ لوگ بڑے بڑے فیصلے کریں گے اور ایک بڑا کام ہوگا ان کا, اور خاص کر مارچ کے مہینے سے آنورڈ یہ زبردست قسم کی مالی مدد, دنیاوی مدد, صحت کے معاملات. میں چاہتا ہوں, میں بلکہ کہتا ہوں کہ ایکویریس والے جو بڑے عرصے سے نیگیٹیوٹی کا شکار تھے اس سے نکلیں گے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا کہ آپ لوگوں کے اوپر نظر بڑی لگتی ہے اور بڑی ٹکا کے لگتی ہے, جس کی وجہ سے آپ کے چلتے چلتے کام رک جاتے ہیں. اور یہ سال بھی خاص کر روحانی معاملات سے متعلقہ, نظر بد سے متعلقہ آپ کے اوپر ایک تلوار لٹکی رہے گی, لیکن قسمت کی دیوی مہربان رہے گی, آپ کو کامیاب کرتی جائے گی, اور آپ بڑے بڑے فیصلے کرتے جائیں گے, کامیابیوں کا سفر طے کریں گے. لیکن اپنے حاسدین اور جو لوگ نیگیٹو ہیں ان سے بچ کے رہنا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے جو بڑے فیصلے آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہاں پہ آپ کے لیے پرابلم بن جائے اور آپ کا کیا کرایا سب کچھ خراب کر دیں. اور یہ جو لوگ ہوں گے آپ کے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں سے ہوں گے, اور ان سے آپ نے حفاظت میں رہنا ہے. اور کمال بات یہ ہے کہ آپ لوگ اس سال اللہ کی بڑی مدد لینا چاہتے ہیں تو یا اللہ, یا رحیم, یا کریم 119 مرتبہ ورد میں رکھیں. ہفتے میں 1 دن تو ضرور کریں تاکہ اللہ کی مدد اور نصرت آپ کے ساتھ رہے. کون سے مہینے میں ان کو پیسہ آئے گا؟ مارچ کے مہینے سے پیسہ شروع ہو جائے گا جی. آپ کو آنا اور ہیلتھ وغیرہ ٹھیک رہے گی, بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہو. جو ہاسپٹل میں لوگ ہیں اس ٹائم ایکویرینس وہ بھی ٹھیک ہے. ایکویریس والوں کے لیے معاملات زبردست ہیں. ٹھیک ہوگا جی. میڈم کارڈز دیکھیں اور بتائیں. جی ماشاء اللہ. دیکھیں روحانیت کے حساب سے یہ تو کرتے ہیں, میں تو دنیاوی حساب سے زیادہ ریڈنگ کرتی ہوں. لیکن
بات وہی ہوتی ہے کہ آپ گھوم پھر کر تو وہاں ایک ہی جگہ پر آ جاتے ہو نا. نیکسس یا ایکسس جو دنیا کا ہے وہ تو ایک ہی ہے نا, اور وہ اللہ ہی ہے, اس کے سوا تو ہم کہیں پہنچ ہی نہیں سکتے جو بھی ٹرائی کر لیں. تو انشاءاللہ ایکویرینس کے لیے یہ سال 2024 بہت اچھا رہے گا. ہیلتھ, ویلتھ, جو بھی خواہشات ہیں, جو بھی چاہتے ہیں, باہر جانا چاہتے ہیں, انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, یہ سال آپ کے لیے کامیابی کا سال ہے بالکل. مگر چونکہ یہ بہت ڈٹرمنڈ ہوتے ہیں اور ایک ڈائریکشن میں جا رہے ہوتے ہیں, تو ان کو جیسے کہ انہوں نے کہا صحت کا خیال اپنے بہت رکھنا ہے. بعض دفعہ انسان اپنی تیز دوڑ میں اپنی صحت کو بھول جاتا ہے اور پیچھے رکھ لیتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں, پانی پینا, بوٹل اپنی گاڑی میں رکھیں, ساتھ رکھیں. آفس میں جائیں تو پانی اپنے کا گلاس اپنی ٹیبل پہ رکھیں. جہاں آپ کام کرتے ہیں, آپ ڈرائیور ہیں, آپ بس چلا رہے ہیں, آپ جہاز اڑا رہے ہیں, ٹیچر ہیں, آپ اپنی بوٹل پانی کی ساتھ رکھیں. پانی ایک ایسی نعمت ہے جو شکر ہے ابھی تک ہم لوگوں کو مفت میں تو خیر ابھی بھی نہیں مل رہا, پیسے دینے پڑ رہے ہیں, لیکن یہ یہودی کی دریافت ہے کہ جی پیسے بھی میسیج دیکھیں ایکویریس کا کیا ہے 2024 کے لیے, اور ہم چیک کرتے ہیں ایکویریس کا میسیج آف دا ایئر. یور ہارڈ ورک از پیئنگ آف. جتنا آپ نے محنت کی ہے آپ کو اس کا صلہ اس سال میں انشاءاللہ مل جائے گا. 2024 میں مل جائے گا. یعنی وہ لوگ جو کہ کسی طرف چل رہے تھے, فار ایگزامپل میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہیں, انجینئرنگ کے ہیں, باہر جانا چاہتے ہیں, گھر بنانا چاہتے ہیں, انہوں نے اتنی انویسٹمنٹ کری ہے, ان کو وہاں سے انشاءاللہ اس سال میں اپنا سارا فائدہ اور وہ مل جائے گا. چلیں ناظرین, اب ہم چلتے ہیں پائسیز والوں کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ 2024 پائسیز کا کیسا گزرتا ہے اور کیا معاملات ان کے رہتے ہیں. جی داؤد جی پائسیز پائسیز والوں کا 2024 کیسا گزرے گا. پائسیز برج حوت والوں کا 2024 کیسا گزرے گا. پائسیز والے بگننگ میں بڑی تبدیلیاں اور نیگیٹو ہو سکتے ہیں, کچھ معاملات کو لے کر پرابلم آ سکتی ہے, ریلیشن سے متعلقہ, فیملی سے متعلقہ, کاروبار سے متعلقہ, لیکن لوگ ان سے ٹوٹ کے محبت کریں گے, ان سے چاہت کریں گے, ان سے پیار کریں گے. محبت کی دیوی مہربان ہوگی. اور 6 ماہ, پہلے 6 ماہ پرابلم, پہلے 3 ماہ, اگلے 3 ماہ خوشیاں, اور اگلے 6 ماہ جو ہے پیسہ, دولت, خیر و برکت اور آسانیاں. کیا بات ہے, یعنی کہ اچھا رہے گا. اور نظر تو نہیں لگے گی نہیں جی, نظر کا اثر تو رہے گا. پہلے 3 ماہ میں تو پرابلم رہے گی, اس کے لیے تو ان کو لا حول ولا قوت الا باللہ 19 مرتبہ روز پڑھنا چاہیے. اور پیسہ ان کو کب سے, کون سے منتھ سے آئے گا؟ 6 مہینے سے, 5ویں 6 مہینے سے شادی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے میڈم, آپ کارڈز دیکھ کے کیا کہتی ہیں پائسیز کے جو نکالیں داؤد جی؟ دیکھیں جی, پائسیز جو ہوتے ہیں نا, تو یہ پانی کیا ہے نا ان کا, وہ تو دے آر ویری فلیکسیبل اور اپنی محنت کرتے ہیں, فلو کے ساتھ جاتے ہیں, جیسا ماحول دیکھتے ہیں ویسے اڈیپٹ کر دیتے ہیں. تو فرسٹ 6 منتھس ان کے لیے, 3 منتھس ان کے لیے مشکل کے ہیں. اس کے بعد جیسا کہ انہوں نے کہا لوز نکلا ہے, کارڈ, ان کی شادی, محبت. اور یہ لو جو ہوتا ہے صرف وہ نہیں ہوتا, آپ کے بچے, بعض دفعہ بے اولاد لوگوں کے گھر اگر بچہ ہو جائے وہ بھی بہت بڑا لو ہے. اپنے بچوں سے محبت, اپنے گھر والوں سے محبت, یہ تمام چیزیں آپ کو ایک سہارا, ایک سپورٹ دیتی ہیں. اور اینڈ میں جو ہے لاسٹ 5 منتھس 6 منتھس جو ہے 4 منتھس جو ہے ان کے لیے ذرا سے احتیاط سے چلنے کے ہیں, کیونکہ وہاں پر ان کو تھوڑا سا حساب کتاب کرنا پڑتا ہے, ججمنٹس ہیں ان کے لیے. ٹھیک ہے, میں اس شو کے آخر میں ایک جملہ کہوں گی داؤد کے لیے, جو کہ آج میری ان سے پہلی ملاقات ہے پرسنل, تو میں ان کے لیے میں نے ان کے لیے خاص چیز ایک رکھی ہوئی ہے, وہ آخر میں کہیں گے, لیکن ابھی ہم ان کا نکال. سانگ ہے کوئی؟ نہیں سانگ نہیں ہے. چلیں جی دیکھتے ہیں کہ 2024 پائسیز کے لیے کیسا ہے. پائسیز کو کہا گیا کمیونیکیشن از دا کی, یعنی کہ آپ بات چیت کرنا اہم ہے آپ کے لیے. سب سے ان ٹچ رہیں, بات کریں, گھر میں بیوی سے, ماں باپ سے. میں نے بہت پیارا مولانا طارق جمیل کا ایک سنا تھا کہ صبح اپنے ماں باپ کو کے کمرے میں جا کے سلام کر لینا بھی ایک عبادت ہے. ہم لوگ یہاں کچھ چیزیں ہیں جو ہم اگنور کر دیتے ہیں, جن کا ہم سمجھتے ہیں. میں نے دیکھا ہے لوگ گھر میں گھستے ہیں, سلام اونچی آواز میں نہیں کرتے. بات چیت کرنا, ان ٹچ رہنا, کمیونیکیٹ کرنا آپ کا, ہمارا ایز اے انسان. آپ نے یہ دیکھا کبھی جانور نے جانور کو سلام کیا ہو؟ نہیں ہوتا نا. یہ ہم اشرف المخلوقات کو اللہ نے ایک رحمت دی ہے, اور سلام تو ویسی ہی سلامتی ہے ایک دوسرے کے لیے. تو یہ سب سے زیادہ خوبصورت کمیونیکیشن ہے. میں ایک دفتر میں کام کر رہی تھی, وہاں میں اور ایک لڑکا میرے ساتھ جس نے مجھے وہاں نوکری دلائی تھی, وہ 10 سال سے جاب کر رہا تھا, اور مجھے 2-3 سال ہوئے تھے. ایک دن ہم دونوں باہر بیٹھے ہوئے تھے,
ریسیپشن پہ. جو آدمی اترے ہر دوسرا مجھے سلام کرے, مجھے دیکھ کے کہتا ہے آپ کی بڑی جان پہچان ہے یہاں. میں نے کہا نہیں میری جان پہچان نہیں ہے, یہ میرا سلام ہے. اچھا, میں لفٹ میں جاتی ہوں میں سلام کرتی ہوں, میں ریسیپشن پہ آتی ہوں میں سلام کرتی ہوں, میں ڈرائیور سے اترتی ہوں میں سلام کرتی ہوں, میں گارڈس کو دیکھتی ہوں میں سلام کرتی ہوں, میں اپنے وہ آفس لگتا ہے سلام کر رہا ہے کہ بیچ رہا ہے, یہ بھی تو ہوتا ہے نا. نہیں, سلام میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, میں بالکل سلام نہیں بیچ رہی, میں لوگوں پہ رحمت بھیجتی ہوں اور سلامتی بیچتی ہوں, تو وہ مجھ پہ بھی بھیج. اچھا کیا چیز ہے بتا دیں ذرا, اینڈ کی طرف اب ہم جا رہے ہیں. میں نے بہت دنیا ٹریول کی ہے, میں نے امریکہ, یورپ, مڈل ایسٹ, فار ایسٹ, میں نے بہت ٹیرو کارڈ ویڈیوز کو دیکھا ہے آن لائن, ریئل لائف میں. جو چیز میں نے داؤد سے آج محسوس کیا ہے, کیونکہ میں بھی ایک سائیکک ریڈر ہوں, میرے اندر ریز آتی ہیں, مجھے ان سے ساری انرجی ملتی ہے, مجھے پتہ لگتا ہے کہ کیا جس خوبصورتی سے یہ اپنے کارڈز کو شفل کرتے ہیں, اس وقت یہ اپنی پوری روح اور اپنی انرجی کے ساتھ اس میں وہ کرتے ہیں. کارڈز میں کچھ نہیں لکھا, یہی کارڈز ہیں, کرسچن, یہودی, ہندو, سب مذہبوں کے لوگ اس کو دیکھتے ہیں, لیکن جو یہ اپنے اندر روحانیت رکھتے ہیں, جو صاف ستھرے انسان ہے, دل صاف, نیت صاف, آنکھ صاف, پڑھائی بہت کرتے ہیں, پڑھائی کرنا, اللہ سے ایک رغبت, اپنے پیر و مرشد سے جو عقیدت ہے, وہ سب چیزیں ایک ٹرانسفر ہو جاتی ہیں. ایک ایسا روشنی کا, جیسے آپ نے یہ لائٹ لگائی ہوئی ہے نا, ایسے ان کے ارد گرد ایک لائٹ ہوتی ہے جس کے تھرو یہ ٹریول کر کے آپ کو یہ ساری باتیں بتاتے ہیں. بالکل, یہ 200% بات ٹھیک ہے. اور آپ کو کیسا لگا میڈم لالا روک کے ساتھ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو اچھے لوگ ہیں, یہ ان کی ملاقات تو اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں کی ہوتی ہے. یہ آپ کا ملنا, یہاں آنا, یا لالا رخ کا یہاں آنا, یہ جو لوگ ہم سے ملتے ہیں, یہ ہماری ملاقات تو ہو چکی ہے. یہ تو امپلیمنٹیشن ہے یہاں پہ. یہ اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہوا ہے, جو لوگ ہماری زندگی میں ملتے ہیں ان کی ملاقاتیں ہو چکی ہیں. اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے صحیح ڈائریکشن پہ لگایا ہوا ہے, آپ کا رستہ وہ صراط مستقیم والا ہے, کہ ایک دن صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, کہ ان لوگوں کے رستے پہ چلا جن پر تو نے انعام کیا, انعام یافتہ لوگ. تو ہمارے اوپر تو اپنے بڑوں کا, بزرگوں کا انعام ہے کہ انہوں نے ہمیں سلیکٹ کیا کہ ہم آج یہاں پہ بیٹھ کے دین کی بات, روحانیت کی بات, یا کارڈز کی بات, جو بھی ہے ہم سلیکٹ کیے ہیں. اگر سلیکشن میں یہ ہمارے ساتھ ملی ہوئی تھی تو اعزاز کی بات ہے. سبحان اللہ, بہت اچھا لگا مجھے بھی آج دونوں کا اکٹھے انٹرویو کرتے ہوئے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو ہمارا گیٹ ٹوگیدر ہے یہ رہے گا تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ہوتا رہے. ان دونوں کو جب ان کا نالج ناظرین اکٹھا آپ تک پہنچے گا تو آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہوگا. چینل اچھا لگا ہو تو سبسکرائب کریں. جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے, اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے, یہ میں کہتا نہیں ہوں, میرا ایمان بھی ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور داؤد اور میڈم لالا رخ کو دیں اجازت. اللہ حافظ.